वेलकम बैक। खबरनामे का आगाज करें। बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर पहुंच गए। बिलावल भुट्टो जरदारी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात शुरू हो गई। जरा के मुताबिक मौलाना फजल रहमान ने मदारिस के रजिस्ट्रेशन का मामला बिलावल भुट्टो जरदारी के सामने रखा है। इस हवाले से तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज़ रिजवान अब्बासी से। जी रिजवान, बताइएगा बिलावल भुट्टो मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर पहुंच गए हैं। देखें, 26वीं आईनी तरमीम है और जमीयत उलमाए इस्लाम की जानिब से जो तरमीम में तजावीज़ थी उनमें से जो एक अहम तजवीज़ है मदारस की रजिस्ट्रेशन के हवाले से, तो उस पर जमीयत उलमाए इस्लाम काफ़ी दिन से अपने तहफ़्ज़ात का इजहार कर रही है। और अब से थोड़ी देर कबल जो पीपल्स पार्टी का एक वफद है बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में, वो मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर पहुंचा, जहाँ पर दोनों जो कायदीन हैं, जो दो वफूद हैं, उनकी आपस में जो मुलाकात है वो जारी है। और पीपल्स पार्टी के जो सीनियर रहनुमा है राजा परवेज अशरफ और कमर ज़मान कायदा, वो भी बिलावल भुट्टो जरदारी के हमरा वहां पर पहुंचे। और मौलाना फजल रहमान ने मदारस की रजिस्ट्रेशन बिल पर जो अपने तहफ़्ज़ात हैं वो आज बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने उसका इजहार किया है बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ, और कहा है कि सदर मुमलिकत के दस्तखत न होना तशवीशनाक है। उन्होंने मजीद कहा है कि जमीयत उलमाए इस्लाम की जानिब से दी गई जो तजावीज़ हैं उनको हुकूमती सतह पर नज़रअंदाज किया जा रहा है, जो कि इंतहाई गैर संजीदगी का मजहर भी है। पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है वो मौलाना फजल रहमान को इस मामले पर हुकूमती मौक़िफ़ और हुकूमती जो हिकमत अमली है उस पर आगाह कर रही है। इस वक्त जो उनकी मुलाकात है वो जारी है। और जमीयत उलमाए इस्लाम की जानिब से जो मरकजी जो रहनुमा है वो भी इस इजलास में शरीक हैं, जिनमें सेनेटर अब्दुल गफूर हैदरी भी हैं, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा भी हैं, हाजी गुलाम अली हैं। और यहाँ पर बात एक काबिल जिक्र ये है कि मौलाना फजल रहमान की जानिब से दी जाने वाली जो कॉल है, जो एक जो डेड लॉक है, वो 7 तारीख को पूरा हो रहा है। इस 26वीं आईनी तरमीम में जो खास तौर पर जमीयत उलमाए इस्लाम की जो तजावीज़ थी, और उसमें जो सबसे अहम जो तजवीज़ थी, जो मदारस की जो रजिस्ट्रेशन थी, उस हवाले से जो डेड लॉक है उसको 3 रोज बाकी रह चुके हैं। आपसे थोड़ी देर के बाद जो मुलाकात है पीपल्स पार्टी के वफद की मौलाना फजल रहमान के हमरा, उसका जो बाकायदा तौर पर ये इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि थोड़ी देर के बाद जी ठीक है रिजवान अब्बासी, आप आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आवाम का पैसा आवाम पर लग रहा है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का कहना है कि आपके हाथों में गुलैल, बंदूक, कीलों वाला डंडा पाकिस्तान की पहचान नहीं। कोई भी वालिद नहीं चाहेगा कि उसके बच्चे के हाथ में कीलों वाले डंडे हों। PTI वालों ने हमारे एहलकारों को डंडों से जख्मी किया। इन्होंने अपने बच्चों को महफूज जगह पर बिठाया हुआ है और लोगों के बच्चों को मरवा रहे हैं। बेलारूस के सदर के दौरे के मौके पर एहतजाज किया गया। ये आपका पैसा है, आपकी अमानत है, पंजाब का पैसा है, पाकिस्तान का पैसा है, पाकिस्तान के अवाम की अमानत है, आपकी अमानत है। अवाम का पैसा है, अवाम पे लग रहा है। बिल्कुल, बेलारूस का प्रेसिडेंट जो है वो आए हुए थे पाकिस्तान, स्टेट गेस्ट थे हमारे। बच्चों, मुझे इस बात का जवाब चाहिए कि वो हमारा क्या चेहरा लेकर इस मुल्क से वापस लग गए होंगे। धुआं, शेलिंग, आंसू गैस, गोली चल रही है और निहत्ते लोग जो हैं वो जो निहत्ते पुलिस ऑफिसर्स हैं, मैंने मना किया था कि आगे से गोली नहीं चलानी, और खुदा न खास्ता पंजाब पुलिस आगे से गोली चला देती तो क्या बनता। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 24 नवंबर के PTI एहतजाज के खिलाफ इस्लामाबाद के ताजरों की तौहीन अदालत दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस आमिर फारूक हुकूमत और इंतजामिया पर बरहम। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, आपने अमन अमान बहाल करना था मगर आपने पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया। जजेस समेत में भी अदालत नहीं आ सका, मैं अपने ऑर्डर का खुद ही शिकार हो गया। दरख्वास्त गुजार ने कहा, हमारे कारोबार को चलने दें। आपने मीडिया पर हर जगह कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर पर हम इजाज़त नहीं दे रहे। अदालत ने आपसे कहा था कि शहरियों, कारोबारी लोगों समेत एहतजाजी मुजारिन के बुनियादी हकूक़ का ख्याल रखें। मैं PTI से भी पूछूंगा कि अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी क्यों की गई। PTI ने गलत किया तो हुकूमत ने भी तो गलत किया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक की वजारती दाखिला को तफसीली रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत कर दी। अदालत ने वजारती दाखिला से रिपोर्ट तलब करते हुए केस की समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी है। और PTI के रहनुमा शिबली फराज हुकूमती रवैये पर सीखपास सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, क्या हम गैर मुल्की या जंगजू हैं? हुकूमती रवैये से लगता है हम इस मुल्क के बाशिंदे ही नहीं। बानी PTI से सियासी लोगों की मुलाकातें बंद हैं। हुकूमत ऐसा रवैया इख्तियार करेगी तो इसको कुछ हासिल नहीं होगा। हमारे खिलाफ पर्चे दर्ज किए जा रहे हैं। तहरीक इंसाफ चारों सूबों की नुमाइंदा जमात है। हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे, इससे किसी का कोई नुकसान नहीं होता।
ہم انصاف کے لیے عدالتوں میں آئے ہیں. اسلام آباد واقعے پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. ہمارے 12 افراد شہید ہوئے. مزید تفصیلات اکٹھی کی جا رہی ہیں. احتجاج میں جو لوگ موجود ہی نہیں تھے ان پر بھی مقدمات درج ہیں. ہم کوئی وہ جنگجو نہیں ہیں، ہم ایک عام شہری ہیں، ایک عام لوگ ہیں جو کہ ایک عام طریقے سے وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں. سیاسی جماعتیں اپوزیشن اپنا احتجاج کرتی رہیں گی. ہم انصاف کے لیے جس طرح کہ ہم ان عدالتوں میں آئے ہیں، ہماری بنیادی ڈیمانڈ یہی ہے کہ اس کے لیے ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے جو کہ اس سارے واقعے کی تحقیقات کرے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں وزیر اعظم کا دورہ سعودی عرب بہت اہمیت کا حامل تھا. 6 مہینے میں سعودی ولیعہد کے ساتھ وزیر اعظم کی 5ویں ملاقات تھی. پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات مضبوط ہو رہے ہیں. 6 سال بعد مہنگائی کا 4.8% پر آنا قوم کے لیے خوشی کا مقام ہے. عالمی رہنما پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے آ رہے ہیں. سعودی عرب پاکستان میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے جا رہا ہے. 28 MOUs پر دستخط ہوئے تھے. 8 پروجیکٹس پر کام شروع ہو چکا ہے. تعلقات بہت مضبوط ہوئے ہیں اور یہ 6 ماہ میں 5ویں ملاقات وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی اور جناب ولی عہد سعودی عرب محمد بن سلمان صاحب کی اس بات کی دلیل ہے کہ جو پاکستان میں اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ وہ کرنے جا رہے ہیں. 6 سال بعد مہنگائی جو ہے وہ 4.8% کے اوپر آ گئی ہے اور مہنگائی کا 4.8% پہ آنا تو سیلیبریشن کی بات ہے پاکستانی قوم کے لیے. 28 MOU سائن ہوئے تھے. 8 پروجیکٹس آن گراؤنڈ آ چکے ہیں جس پر ایکچول کام شروع ہو گیا ہے. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کہتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. کوئی بھی حکومت اپنے شہریوں پر گولی نہیں چلاتی. شہداء کی FIR کے لیے عدالت عالیہ میں درخواست دائر کریں گے. ہماری جدوجہد جمہوریت کی بحالی اور بانی تحریک انصاف کی رہائی کے لیے ہے. پاکستان تحریک انصاف چاروں صوبوں کی پارٹی ہے. لوگ اپنے کاروبار اور گھر باہر لٹا کر بھی بانی تحریک انصاف کے ساتھ ہیں. تاحال ہمارے 5000 کارکن غائب ہیں. ہماری پرامن تحریک پر کسی صورت گولی نہیں چلنی چاہیے تھی. مستقبل کا لائحہ عمل بانی تحریک انصاف کے حکم سے طے کریں گے. بشرا بی بی کا سیاست میں آنے کا کوئی ارادہ نہیں. بشرا بی بی احتجاج میں عام کارکن کی طرح شامل ہوئی ہیں. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے KP کے سرکاری وسائل استعمال نہیں کیے. جیل میں قید کارکنوں کو بنیادی سہولیات سمیت فی کارکن 2000 روپے دے رہے ہیں. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو بتائیں تمام قبائلی اضلاع اور صوبے کے مختلف علاقوں کے مائدین پر مشتمل جرگہ ضلع کرم پہنچ گیا ہے. جرگہ صدا اور پارا چنار میں فریقین کے مائدین سے مذاکرات کریں گے. 125 افراد پر مشتمل جرگہ گزشتہ شام پہنچ گیا تھا. جرگے نے رات سابق MNA منیر اور اگزئی کے گھر پر گزاری. آج دوبارہ صدا پارا چنار جانے کی کوشش کی گئی. بگن قبائل کے راستہ نہ دینے پر جرگہ متبادل اور پر خطر راستوں سے ہوتے ہوئے واپس صدا پہنچ گئے ہیں. اور ضلع کرم میں سڑک کی بندش سے ادویات کی قلت کا معاملہ. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کا فوری اقدام. وزیر اعلیٰ نے علاقے میں ضروری ادویات کی ہنگامی بنیادوں پر تحصیل کے لیے اپنا ہیلی کاپٹر فراہم کر دیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ہیلی کاپٹر آج ضروری ادویات کے 2 گودام سے لے کر کرم پہنچ گیا ہے. آج ادویات میں 63 لاکھ روپے مالیت کی جان بچانے والی ادویات اور دیگر ضروری ادویات بھی شامل ہیں. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر زمینی راستہ کھلنے تک ہیلی کاپٹر روزانہ کی بنیاد پر ادویات سپلائی کرے گا. وزیر اعلیٰ کی خصوصی ہدایت پر مشیر صحت اور سیکرٹری صحت کرم میں ضروری ادویات کی فراہمی کی خود نگرانی کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ علاقے میں ضروری ادویات کی ہمہ وقت دستیابی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے جب تک زمینی رابطہ مکمل طور پر بحال نہ ہو. علاقے میں بذریعہ ہیلی ادویات کی فراہمی کا عمل جاری رکھا جائے. صوبائی حکومت علاقے میں ادویات کی فراہمی کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے گی. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں پہلی مرتبہ کل آل پارٹیز کانفرنس ہونے جا رہی ہے. تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین سے خود رابطہ کیا. کرم میں افسوسناک واقعہ پیش آیا. افسوسناک بات یہ ہے کہ صوبائی اسمبلی میں اس کی روک تھام کے لیے کبھی بات نہیں ہوئی. صوبے میں بدامنی ہے لیکن KP حکومت مرکز پر چڑھائی کرنے میں مصروف ہے. کرم معاملے کے حل کے لیے وہاں جانا چاہتا تھا لیکن KP حکومت نے ہیلی کاپٹر فراہم نہیں کیا. لیکن ہمارا جو فوکس ہے کل کی آل پارٹیز کانفرنس پہ ہے کہ ہم تمام جماعتوں کو ہم نے دعوت دی ہے. APC ماضی میں پولیٹیکل پارٹیز بھی کرتی رہی ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ چیف ایگزیکٹو آف دی پروونس ہوں گے تو آپ APC کریں گے باقی نہیں کریں گے. اور آپ یہ کہاں پر ہوگا یہ سارے جو میں نے کہا ہے کہ جو وفاق کے وہ ہے ہم وزیر اعظم صاحب کے پاس جو ہمارے فیڈرل کے ایشوز ہیں پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ بھی ملیں گے. باقی جو اسٹیک ہولڈر اس میں اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے ان کے ساتھ بھی ملیں گے. کل بھی APC ہم نے بلائی دوسری پیپلز پارٹی کی تو نہیں ہے.
اس میں سب تمام پولیٹیکل پارٹیز وہاں پر جو ہیں وہ آ رہی ہیں، ہم نے ہوسٹ کیا ہوا ہے. تو یہاں پر لوگوں کے ہم جنازے روز اٹھا رہے ہیں، فوج کے نوجوانوں کے جنازے اٹھا رہے ہیں، پولیس کے نوجوانوں کے جنازے اٹھا رہے ہیں. ہمارے امن و امان خراب ہے. میں نے وفاق سے پرائم منسٹر صاحب سے بھی صرف بات کی ہے. وفاق نے ہمیں کمٹ کیا کہ شاید وہ 1-2 دن میں ہمیں یہ چیزیں دیں. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے بے نیوز، کیونکہ ہم ہیں قوم کی سوچ.